السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة رواه البخاري تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو جس کو چاہتا ہے لمبی عمر عطا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے جوانی میں ہی بلا لیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بچپن میں ہی اس کو بلا لیتا ہے جس کو چاہتا ہے جوانی میں نیکی کی توفیق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے جوانی میں چھوڑ دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے بڑھاپے میں نیک عمل کی توفیق دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے گناہوں کے دلدل میں چھوڑ دیتا ہے لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو ہادی بنا کر مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا ناظرین آج کی اس مجلس میں ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد کیا کریں ہم نے اس ٹاپک کا انتخاب کیوں کر رکھا ہے اس لیے کر رکھا ہے کہ سارا کا سارا میڈیا نوجوانوں کے بارے میں ڈسکس کرتا رہتا ہے لوگ بچوں کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں نوجوانوں کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں ان کے مسائل کے بارے میں سوچتے ہیں ان کے مسائل کے بارے میں رہنمائی کے تعلق سے لکھتے ہیں پڑھتے ہیں سوچتے ہیں سناتے ہیں سنتے ہیں سمجھتے ہیں سمجھاتے ہیں یعنی معاشرہ سارا کا سارا نوجوانوں کے بارے میں سوچ رہا ہے ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ نوجوانوں کے بارے میں سوچنا غلط ہے ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ نوجوانوں کی رہنمائی کرنا غلط ہے ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بچوں کے بارے میں سوچنا غلط ہے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں جہاں پر ہمارا معاشرہ بچوں کے تعلق سے سیریس ہے بچوں کے تعلق سے فکر مند ہے جہاں ہمارا معاشرہ نوجوانوں کے بارے میں فکر مند ہے وہیں پر ہمارے معاشرے کو تھوڑا سا ٹائم تھوڑا سا وقت ہمارے سوسائٹی کے بزرگوں کے تعلق سے سوچنے کی ضرورت ہے دوستو آج پوری دنیا کے اندر 80 سال کے آس پاس بلکہ 60 سال کے اوپر والے جو عمر کے لوگ ہیں تقریباً 15 کروڑ کی تعداد میں ہیں یہ 15 کروڑ کی تعداد میں جو لوگ ہیں یہ 60 سال کو کراس کر چکے ہیں جب ہم ان لوگوں کی زندگی میں جھانک کر دیکھتے ہیں ان لوگوں کی لائف کا ہم مطالعہ کرتے ہیں اسٹڈی کرتے ہیں تو بہت سارے شعبے ہمارے سامنے نظر آتے ہیں تو بہت سارے حقیقتیں ہمارے سامنے نظر آتی ہیں ناظرین ہماری سوسائٹی میں رہنے والے بزرگان دین ہماری سوسائٹی میں رہنے والے ریٹائرڈ لوگ کچھ لوگ ایسے ہیں جو فیملی کے ساتھ رہتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ رہتے ہیں اپنے پوتوں کے ساتھ رہتے ہیں اپنی پوتیوں کے ساتھ رہتے ہیں اور ان میں کچھ خوش نظر آتے ہیں اور کچھ افسردہ نظر آتے ہیں اور دنیا کی ایک بڑی تعداد وہ اکیلے رہتی ہے اس عمر میں وہ اکیلے جینے پر مجبور ہے ان میں بھی کچھ خوش ہیں اور کچھ افسردہ نظر آتے ہیں اور اسی طرح ایک بڑی تعداد اولڈ ایج ہاؤس میں پناہ لینے پر مجبور ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں تو کچھ لوگ خوش نظر آتے ہیں اور بہت سارے لوگ افسردہ نظر آتے ہیں شکوا کرتے ہوئے ہم کو نظر آتے ہیں اس ہماری سوسائٹی کے جو ریٹائرڈ لوگ ہیں ان کے بارے میں کم ہم سوچیں گے اسلام ان کے بارے میں ہمیں کیا رہنمائی کرتا ہے اور کس طرح کے مسائل سے دوچار ہیں کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہمارے بچے تو ہیں لیکن نافرمان ہیں ہمارے بچے تو ہیں لیکن ہمیں دیکھنے والا کوئی نہیں ہے ہمارے بچے تو ہیں لیکن ہمارے فکر کرنے والے کوئی نہیں ہیں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے 4 بیٹے ہیں وہ چاروں کے چاروں بیٹے اچھا کماتے ہیں لیکن ہمیں دیکھنے والا کوئی نہیں ہے کسی کی شکایت یہ ہے کہ ہماری بیٹی تھی اس نے ہم کو نکال دیا کوئی کہتا ہے کہ ہمارا اکلوتا بیٹا تھا اس اکلوتے بیٹے کی خاطر ہم نے زندگی بھر ان کے پیچھے محنت کی لیکن جب ہم بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں تو اس نے ہم کو نکال دیا کوئی کہتا ہے کہ بیٹے نے نکال دیا کوئی کہتا ہے کہ بیٹی نے نکال دیا
اور کوئی کہتا ہے کہ ہمیں سماج نے نکال دیا. یہ سارے کے سارے مسائل اپنی جگہ پر ہیں. اسلام کیا کہتا ہے ان لوگوں کے بارے میں؟ اسلام کیا تعلیم دیتا ہے ان لوگوں کے بارے میں؟ اسلام ان لوگوں کے بارے میں کہتا ہے کہ اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف. اگر تمہارے ماں باپ میں سے کوئی ایک بڑھاپے کو پہنچ جائے یا دونوں کے دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تمہیں اف تک نہیں کہنا ہے. اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ جب ہمارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں تو انہیں اف تک نہیں کہنا ہے. چے جائے کہ ڈانٹنے کی بات ہو, چے جائے کہ غصہ کرنے کی بات ہو, چے جائے کہ ان کے ساتھ جھڑکیوں سے بات کرنے کی بات ہو, ان کے سامنے نرمی کے ساتھ بات کرنے کی تعلیم دی جا رہی ہے, ان کے سامنے انکساری کے ساتھ رہنے کی تعلیم دی جا رہی ہے. یہی نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں آپ کہ کیسے وہ بڑوں کا احترام کرنے کی تعلیم دے رہے ہیں. من لم یرحم صغیرنا ولم یؤخر کبیرنا فلیس منا. وہ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی ہماری سوسائٹی میں چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور بڑوں کی عزت نہ کرے تو ہم میں سے نہیں ہے. اتنا ہی نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں بھی ان بزرگوں کا خیال رکھنے کا حکم دے رہے ہیں. اگر آپ نماز پڑھا رہے ہوں تو پیچھے عمر رسیدہ لوگوں کا خیال کرتے ہوئے نماز کو مختصر کرنے کی تعلیم دے رہے ہیں. ہر معاملے میں دین ان لوگوں کا خیال کرتا ہے, ان لوگوں کی فکر کرتا ہے. آج عمر رسیدہ لوگ, ریٹائرڈ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم سوسائٹی کے ناکارہ ہیں, ہم سوسائٹی میں بوجھ ہیں, ہم دھرتی پر بوجھ ہیں, ہم کسی کام کے لائق نہیں ہیں. یہ ان کی فیلنگز ہیں دوستو, یہ ان کے احساسات ہیں. ایسا نہیں ہے, بلکہ ریٹائرڈ ہونے کے بعد بہت کچھ کام کیا جا سکتا ہے, معاشرے میں یہ فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں, لیکن بس ضرورت اس بات کی ہے کہ کچھ پلاننگ کیے جائیں, کچھ منصوبہ کیا جائے کہ یہ ریٹائرڈ کے بعد کیا کریں گے, ان کی عمر 60 سال کو ہو جاتی ہے تو یہ کیا کریں گے. اس کے لیے انہیں پلاننگ بنانے کی ضرورت ہے. ذرا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیں آپ کہ سارے کے سارے بڑے بڑے کارنامے 60 سال کے بعد ہی انجام دے رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ذرا دیکھیں آپ کتنے بڑے بڑے کارنامے 60 سال کے بعد ہی انجام دے رہے ہیں. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ذرا دیکھیں آپ کہ 60 سال کے ہونے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ موتا میں شرکت کر رہے ہیں, جنگ خیبر میں شرکت کر رہے ہیں, فتح مکہ میں شرکت کر رہے ہیں, جنگ تبوک میں شرکت کر رہے ہیں. یہ سارے کے سارے کام 60 سال کی عمر کے بعد ہی آپ نے انجام دیے. تو معلوم یہ ہوا کہ 60 سال کے بعد ہم کچھ نہیں کر سکتے کا جو کانسیپٹ ہے وہ غلط ہے دوستو. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی 60 سال کے بعد خلیفہ بنے, اور آپ نے کتنے ممالک پر حکومت کی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی 60 سال کی عمر کے بعد خلیفہ بنے, اور آپ نے تقریباً 10 ملکوں پر حکومت کی. 44 لاکھ مربع کلومیٹر زمین پر آپ نے حکومت کی. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ 60 سال کے اوپر کی تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 60 سال کے بعد وہ خلیفہ بنتے ہیں, اور وہ بھی تقریباً 64 لاکھ مربع میل کی زمین پر حکمرانی کرتے ہیں, اور یہ بھی 60 سال کے بعد ہی حکومت کر رہے ہیں. تو پتہ یہ چلا کہ 60 سال کے بعد ہم ناکارہ ہیں سمجھنا غلط ہے دوستو. 60 سال کے بعد ہم کسی کے کام نہیں آ سکتے یہ سوچنا غلط ہے. اللہ تبارک و تعالی کسی کو جوانی میں جو ہے بھرپور خوشی کا موقع دیتا ہے, اور کسی کو جوانی میں اپنے پاس بلا لیتا ہے, کسی کو بچپن میں اللہ تعالی اس کو کھیلنے کودنے کا موقع دیتا ہے, اور کسی کو بچپن میں اللہ اپنے پاس بلا لیتا ہے, اور کسی کو بڑھاپے کی عمر اللہ تعالی عطا فرماتا ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعذر اللہ الی امرئ اخر اجله حتى بلغه 60 سنة رواه البخاری. بخاری کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ
کسی آدمی کو 60 سال کی عمر اگر عطا کرتا ہے اور پھر بھی وہ اپنی کامیابی کے لیے کوشش نہیں کرتا ہے تو وہ ذمہ دار خود ہے، اللہ تعالیٰ اس پر کوئی ذمہ داری نہیں لیتا ہے کہ ہم نے تم کو 60 سال کا موقع دیا زندگی کے اندر لیکن پھر بھی تم جنت کی خاطر کوشش نہیں کیا، تم نے اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش نہیں کی، تو گویا انسان خود اس کا ذمہ دار ہے، خود اپنی تباہی کا ذمہ دار ہے۔ کیوں؟ اتنی لمبی عمر پانے کے باوجود بھی اس نے اپنی آخرت کے لیے کوئی توشہ تیار نہیں کیا ہے۔ اور اس امت مسلمہ کی عمر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق 60 اور 70 سال کے درمیان میں ہوا کرتی ہے۔ یہ 60 سال کی عمر میں جو انسان پہنچ جاتا ہے، اس کے سامنے بے شمار چیزیں ہوتی ہیں، مشکلات کا سامنا بھی ہے ہماری سوسائٹی کے اندر۔ یہ لوگ 60 سال کے ہو جاتے ہیں تو بیماریوں کے شکار ہو جاتے ہیں اور ان کے رشتہ دار ان سے دور ہو جاتے ہیں، ان کی اولاد ان سے دور ہونا شروع کر دیتی ہے، ان کے دوست ان سے دور ہو جاتے ہیں اور یہ مختلف بیماریوں کے شکار ہو جاتے ہیں، یا اپنے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں، کوئی ان کی طرف توجہ دینے والا نظر نہیں آتا ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ بھائی یہ درد ہو رہا ہے، عمر کا تقاضا ہے، بس تم جیتے رہو اور گولیاں کھاتے رہو، اور معاشرہ ان کی باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیتا ہے، سوسائٹی میں ان کی باتوں پر زیادہ توجہ نہیں دی جاتی ہے، اور یہ اگر مالدار ہیں تو ذرا خوشی خوشی زندگی بسر کر سکتے ہیں، اور اگر غریب ہیں تو پھر مشکلات ان کے بڑھ جاتی ہیں۔ فکر مند ہیں آج کے بزرگان دین، فکر مند ہیں آج کے عمر رسیدہ لوگ، ان کے سامنے کچھ پلاننگ ہونا چاہیے، ان کے سامنے ایک منصوبہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ 60 سال کراس کر چکے ہیں تو آپ کے پاس کچھ نہ کچھ پلاننگ ہونا چاہیے، ہمیں کیا کرنا ہے اس عمر کو پہنچنے کے بعد، ہمیں کیا کرنا ہے۔ ناظرین، میں اپنے بزرگان دین سب سے پہلے کہوں گا، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو اس عمر تک پہنچا رکھا ہے تو اب آپ کو نیکیوں کی طرف آگے بڑھنے کی صبح شام فکر کرنا ہوگا، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعمله فقیل کیف یستعمله یا رسول اللہ قال یوفقه لعمل صالح قبل موته۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کو عمل کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، فقیل کیف استعمل ہو یا رسول اللہ، اللہ کا رسول اس بندے کو اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق کیسے دیتا ہے؟ آپ نے فرمایا، یوفقہ لعمل صالح قبل موتہ، موت سے پہلے اس کو نیک عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے۔ اگر آدمی بڑھاپے میں نیک بنتا ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر چکا ہے۔ کیوں؟ نبی نے فرمایا ہے۔ کوئی آدمی ان بزرگان دین سے یہ نہ کہے کہ ہاں چاچا، زندگی بھر تم نے عیش کر لیا، جوانی ساری کی ساری عیش میں گزار دی، اب بڑھاپے کو پہنچ چکے ہو تب اللہ اللہ یاد آتا ہے، بڑھاپے کو پہنچ چکے ہو تو مسجد یاد آ رہی ہیں، بڑھاپا آ چکا ہے تو یہ قرآن یاد آ رہا ہے، بڑھاپا آ چکا ہے تو دین یاد آ رہا ہے، اس طرح کی بات ہرگز نہ کہیں دوستو۔ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کر چکا ہے تو اس کو موت سے پہلے نیک عمل کی توفیق دیتا ہے۔ اگر کسی کو بڑھاپے میں عمل کرنے کی توفیق مل رہی ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے خوشخبری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے راضی ہونا چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو قریب کرنا چاہتا ہے، یہ بہت خوشی کی علامت ہے دوستو۔ تو ہمارے بزرگان کو چاہیے کہ جب اس عمر کو پہنچ جائیں تو صبح سویرے اپنا پلاننگ شروع کر دیں، فجر کی اذان ہونے سے پہلے آپ کی نیند تو بیدار ہوتی ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ عام طور پر ماشاءاللہ جب آدمی 60 سال کراس کر جاتا ہے اس کی نیند مختصر ہو جاتی ہے، وہ جلدی سو جاتا ہے اور جلدی اٹھنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالی آپ کو فجر کے اذان سے پہلے اٹھا رہا ہے، بیدار کر رہا ہے، تو آپ بہت زیادہ خوش نصیب آدمی ہیں۔ اس وقت کو غنیمت سمجھیں، بیدار ہو جائیں اور جو ہے حمام کو رخ کریں، وہاں پر جو ہے قضاء حاجت سے فارغ ہو جائیں اور وضو کریں اور پھر اللہ کے دربار میں بیٹھ جائیں۔ اللہ کے دربار میں بیٹھ کر
اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں، جتنی طاقت ہو سکتی ہے اتنی رکعتیں پڑھیں، جتنا ہو سکتا ہے اتنی دعائیں کریں، جتنا ہو سکتا ہے اذکار کریں، اور پھر اس کے بعد اذان کی آواز سنائی دیتی ہے آپ کو، اذان کی آواز سنائی دیتی ہے تو اپنے گھر میں جائیں اور جو ہے اپنی بیوی کو بھی اٹھائیں اگر وہ اٹھنے کے لائق ہے، اپنے بچوں کو جگائیں، اپنے بیٹے کو جگائیں، اپنی بیٹیوں کو جگائیں، اپنی بہو کو جگائیں اور کہیں کہ بیٹا اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھانا چاہتا ہے، اٹھو، اللہ کے پاس تمہیں کھڑے ہونا ہے، اٹھو، بیدار کریں۔ اور اگر آپ کے اندر مسجد کو جانے کی طاقت ہے تو نکل جائیں مسجد کو، اور مسجد میں پہنچ کر وہاں پر پھر جو ہے فجر کی دو سنتیں ادا کریں اور فجر کی نماز سے فارغ ہو جائیں۔ اگر آپ کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہیں تو کھڑے ہو کر نماز پڑھیں، اگر آپ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر نماز پڑھیں، اور پھر سلام پھیرنے کے بعد اسی جگہ اذکار کرتے رہیں، اسی جگہ بیٹھ جائیں، قرآن کی تلاوت کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جتنا قرآن تلاوت کرنے کا موقع دیتا ہے قرآن کی تلاوت کریں، اور پھر اس کے بعد آپ سورج کی طلوع ہونے کے بعد اشراق کی نماز کا اہتمام کریں تو اللہ تبارک و تعالی ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب دینے کا وعدہ کرتا ہے۔ جب آپ مسجد سے فارغ ہو جاتے ہیں تو پھر اپنے گھر کا رخ کریں اور اپنے گھر جائیں، یا اگر مسجد کے اندر کچھ آپ کے ساتھی ہیں اور آپ کے دوست احباب بھی ہیں تو ان کو لے کر ذرا سا واکنگ کے لیے اپنی گلی کوچوں میں نکل جائیں، کسی سڑک پر نکل جائیں، آپ کی عمر کے ساتھی آپ کے ساتھ ہوں گے تو ان کے ساتھ واکنگ کریں، آدھا گھنٹہ واکنگ کریں، ایک گھنٹہ واکنگ کریں، اور پھر واپس لوٹ کر اپنے گھروں کو آئیں اور تھوڑی دیر تک کوئی دینی کتاب پڑھیں اور تھوڑی دیر تک کوئی دینی رسالہ پڑھیں، اور پھر اس کے بعد اخبار کا مطالعہ بھی کریں، اخبار کا مطالعہ کریں، دیکھیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے، دنیا کدھر جا رہی ہے، دنیا کس طرف جا رہی ہے، اس طرح کی ایکٹیویٹیز آپ شروع کر سکتے ہیں۔ اور مسجد کے اندر آپ اپنا حلقہ بنائیں، مسجد میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہیں، ان کے ساتھ واکنگ جائیں، ان کے ساتھ گھومنے جائیں، ان کے ساتھ واپس لوٹ کر اپنے گھر کو آئیں، اس طرح اپنے صبح کا آغاز آپ کر سکتے ہیں۔ اور تھوڑا سا وقت آگے گزر جاتا ہے تو پھر آپ ناشتے سے فارغ ہو سکتے ہیں، ناشتے سے فارغ ہونے کے بعد اور کچھ کتابیں، دینی کتابیں اگر آپ کے پاس ہوں تو ان کو پڑھ سکتے ہیں، اور اگر دینی کتابیں نہ ہوں تو بڑے بڑے علماء کرام کی خطاب آج ماشاءاللہ ہر جگہ موجود ہیں، ان کو آپ سن سکتے ہیں۔ تو اس طرح آپ کے دن کا آغاز ہوگا، آپ گھر میں بیٹھے بیٹھے اکتا جاتے ہیں، آپ گھر میں بیٹھے بیٹھے بیزار ہو جاتے ہیں تو مطالعہ کریں، گھر میں بیٹھے بیٹھے اکتا جاتے ہیں تو کچھ علماء کرام کے بیانات سنیں، اور اسی طرح ظہر کا وقت قریب آ جاتا ہے تو ظہر کی نماز کے لیے اپنے گھر سے نکل جائیں۔ تو یہ آپ کے دن کا آغاز اس طرح ہونا چاہیے، اور اسی طرح آپ ہفتے میں کم از کم ایک مرتبہ اپنے رشتہ داروں کی ضرور ملاقات کریں۔ آپ عمر رسیدہ لوگ ہیں، آپ کا احترام کرتے ہیں، لوگ آپ کو ویلکم کرتے ہیں، لوگ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ہفتے میں کم از کم اپنے سارے کے سارے رشتہ داروں سے ملاقات کریں، کبھی بیٹے کے پاس جائیں، کبھی بیٹی کے پاس جائیں، کبھی دوست کے پاس جائیں، کبھی بہنوں کے پاس جائیں اور کبھی بہو کے پاس جائیں، یعنی جہاں میسر ہو سکتا ہے وہاں پر اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کرنے ضرور جائیں، اور جہاں اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کرنے آپ جائیں گے تو وہاں کے چھوٹے چھوٹے بچوں سے ضرور ملاقات کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کے ساتھ باتیں کریں، اور اگر ہو سکے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دولت دے رکھی ہے تو کچھ کھانے کی چیزیں لیں، کچھ فروٹس لے لیں اور کچھ چاکلیٹ لے لیں، ان بچوں کے پاس جا کر بیٹھیں، ان سے باتیں کریں اور ان سے کہیں کہ بیٹا کوئی سورت سناؤ ہم آپ کو گفٹ دیں گے، کوئی آیت سناؤ ہم آپ کو گفٹ دیں گے، کوئی دعا سنو ہم آپ کو تحفہ دیں گے۔ اس طرح ان بچوں سے دل بہلائیں، وہ بچے اگر سورتیں سناتے ہیں، وہ بچے اگر اذکار سناتے ہیں تو ان کو شاباش کہیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ باتیں کریں، آپ کے رشتہ داروں کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ باتیں کریں اور پھر لوٹ کر اپنے گھر کو آئیں۔ اور ناظرین، اگر آپ عمر رسیدہ ہیں تو اپنا ٹائم زیادہ سے زیادہ اپنے گھر کے چھوٹے بچوں کے ساتھ گزاریں، اس لیے کہ
یہ چھوٹے چھوٹے بچے اپنے ماں باپ سے بڑھ کر اپنے دادا سے مانوس ہوتے ہیں, اپنے ماں باپ سے بڑھ کر اپنی دادی سے مانوس ہوتے ہیں, اپنے ماں باپ سے بڑھ کر اپنے نانا سے مانوس ہوتے ہیں, اپنے ماں باپ سے بڑھ کر اپنے نانی سے مانوس رہتے ہیں, ان کے گود میں بیٹھنے میں خوشی محسوس کرتے ہیں, تو آپ ان کے ساتھ ٹائم بتائیں. اس لیے کہ آج کے ماں باپ کے پاس اپنے بچوں کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے. آج کے ماں باپ کبھی کاروبار میں بزی ہوتے ہیں, کبھی اپنا شیڈول بزی رکھتے ہیں, کبھی اپنے جاب میں بزی رہتے ہیں, جس کی وجہ سے آج کے ماں باپ اپنے چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو ٹائم نہیں دے پاتے ہیں. تو ہمارا کام یہ ہے کہ ان کے ساتھ رہیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ کھیلیں. اس لیے کہ اگر ان کو بچپن میں محبت ملتی ہے تو بعد میں چل کر محبت کو بانٹنے والے ہوتے ہیں, محبت کو تقسیم کرنے والے ہوتے ہیں. تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ رہیں. اسی طرح نوجوانوں کے ساتھ اب مل جل کر رہنا ہوگا, نوجوانوں کو مشورہ دیتے رہیں. اس لیے کہ آپ کے پاس تجربات ہیں, دنیا کو آپ نے دیکھا ہے, جہاں کو آپ نے دیکھا ہے, تو نوجوانوں کو اپنے ساتھ رکھیں, ان کو مشورہ دیتے رہیں, زندگی کے تجربات سناتے رہیں, جو اونچ نیچ زندگی میں آتی ہیں ان کو سناتے رہیں. دیکھ ذرا آپ, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چھوٹے بچے یعنی نوجوان حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر یہ کام کر رہے ہیں. تو گویا ان نوجوانوں کو بزرگان دین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ساتھ رکھیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سیرت کی اصلاح فرمائی, حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے پاس رکھ کر تربیت فرمائی, حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے پاس رکھ کر تربیت فرمائی, حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی تربیت فرمائی. تو گویا ان بزرگوں کو چاہیے کہ نوجوانوں کو اپنے پاس رکھ کر تربیت دیتے رہیں. اور پھر ہمارے بزرگان کو چاہیے کہ گھر کے ہر معاملے میں دخل اندازی نہ کریں, گھر کے نئے نئے مسائل میں دخل اندازی نہ کریں. ہر معاملے میں مشورہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, اس لیے کہ زمانہ ذرا بدل چکا ہے. جس وقت آپ کوئی کام کیا کرتے تھے, آج ویسے کام نہیں کیا جا سکتا. ہر معاملے مشورہ دیں گے, ہر معاملے میں ٹانگ لڑائیں گے, ہر معاملے میں درمیان میں آئیں گے تو مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. لہذا جہاں مناسب لگے وہاں مشورہ دیتے رہیں, جہاں مناسب نہ ہو وہاں پر خاموشی اختیار کریں, کیونکہ زمانہ بدل چکا ہے. آج کے حالات سے ہمارے حالات کو کمپائر کرنا ضروری نہیں ہے. ہر معاملے مشورہ نہ دیں, جہاں مناسب ہو وہاں مشورہ دیں. اور یاد رکھیں ناظرین, بزرگان دین سے میری خواہش ہے کہ وہ اس عمر میں جتنا ہو سکے مذاق سے دور رہیں, کھیلنے کودنے سے اپنے آپ کو ذرا بچائے رکھیں, آخرت کی طرف دھیان دیں, قبر کا احساس کریں, موت کا احساس کریں, اور جو ہے جنت کے بارے میں سوچیں, جہنم کے بارے میں سوچیں, اذکار بار بار کرتے رہیں, ہمیشہ دعا پڑھ کر گھر سے نکلیں, دعا پڑھ کر گھر میں آئیں, ہمیشہ اذکار کا اہتمام کرتے رہیں. دل آپ کا ہمیشہ آخرت کی طرف لگا رہنا ہوگا. اور اسی طرح آپ اپنی زندگی میں ایک کام کبھی نہ کریں. آج کل لوگ, عمر رسیدہ لوگ اپنی پراپرٹی کو تقسیم کر کے پریشان ہو جاتے ہیں. اپنی جیتے جی پراپرٹی کو تقسیم کرنے کی غلطی نہ کریں دوستو. جو لوگ پراپرٹی کو تقسیم کر دیتے ہیں پھر بچے ان کے کنٹرول میں نہیں رہتے ہیں, بچے ان کے فرما بردار نہیں رہتے ہیں. یہ بھائی اس پر ڈھکیل دیتا ہے, وہ بھائی اس پر ڈھکیل دیتا ہے. تو آپ کے جیتے جی اپنی پراپرٹی کو تقسیم کر کے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پراپرٹی کی تقسیم مرنے کے بعد ہی تقسیم ہوگی. اسی کو وراثت کہا جاتا ہے. جیتے جی آپ تقسیم کر کے خود پریشان ہو جاتے ہیں اور اپنے بچوں کو پریشان کر دیتے ہیں. اور آپ سمجھتے ہوں گے کہ بھائی میرے مرنے کے بعد میرے بچے اور لڑیں گے, میرے مرنے کے بعد میرے بچے اختلاف کریں گے, لہذا میرے جیتے جی تقسیم کر دو, سارے مسائل حل ہو جائیں گے. نہیں دوستو, یہ سوچ غلط ہے آپ کی. ایسا نہیں ہے. آپ کے جیتے جی تقسیم کرو گے نا تو آپ خود ہی پریشان ہو جائیں گے, اور بڑھاپے کی حالت میں آپ کی پریشانی کا حل کوئی ڈھونڈنے والا نہیں رہے گا. تو برائے کرم آخرت کی طرف توجہ دیں,
پراپرٹی کو تقسیم نہ کریں، اپنے پاس رکھیں اور مشورہ صحیح موقع پر دیں، ہر معاملے مشورہ نہ دیں، جتنا ہو سکے نماز کی پابندی کریں، گھر میں نماز پڑھتے رہیں، مسجد میں نماز پڑھتے رہیں، اپنے بچوں کو لے کر اگر جلسے منعقد ہو رہے ہیں جلسوں میں جاتے رہیں، دین محفلوں میں جاتے رہیں، دوست احباب کو اپنے پاس بلاتے رہیں، ان کے ساتھ بیٹھتے رہیں، ان کے ساتھ باتیں کرتے رہیں، یعنی آپ مایوس نہ ہوں، بیماری سے پریشان نہ ہوں، روزانہ واکنگ کریں، روزانہ چلنا پھرنا باقی رکھیں اور غذا کو متوازن رکھیں، اور اگر آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہیں تو نماز ضرور پڑھیں، اسی میں ہماری بھلائی ہے، اسی میں ہماری خیر ہے۔ تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ باری تعالیٰ تو ہم تمام کو ہمارے بزرگان دین کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ہم تمام کو ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ہم تمام کو ان کے حق میں دعا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جب تک یہ رہیں ان کے ساتھ رہنے والا بنا، اور جب دنیا سے جائیں تو ان کے حق میں دعا کرنے والا بنا۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔